नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त कुछ अहम तरीन ख़बरों पर, जिसमें अक्सर ख़बरें इस वक्त आलमी सतह की हैं, तेहरान, ईरान, अफ़गानिस्तान, गाज़ा, फ़िलिस्तीन, अमरीका वग़ैरह की, उस पर कुछ तबसरे करूँगा। उससे पहले आप लोगों के सामने मुश्तरका क़ुरबानी के तबसरे हो चुके हैं, लिहाजा जिन अहबाब को इस पर इसमें हिस्सा लेना है वो ज़रूर व्हाट्सअप करें, आपको तफसीलात मिलेंगी। सारी तफसीलात आप बेहतर जानते हैं। सबसे पहले नाज़रीन गिरामी, इस वक्त गाज़ा पट्टी में जहाँ पर जालिम दहशतगर्द सहनी दरिंदों की दरिंदगी जारी है, तो यूक्रेन और रशिया के दरमियान में भी जंग जारी है। ऐसे में लफ्ज़ी जंग जो जारी है वो है अमेरिका और ईरान के दरमियान में। अमेरिका लगातार ईरान को धमकियां दे रहा है और उधर इसराइल कह रहा है कि हम किसी भी वक्त दाखिल होकर ईरान पर हमला कर सकते हैं। इसी का आज जवाब दिया है अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से। ईरान की जौहरी तनसीबात को तबाह करने की खुली धमकी ने एक नया तनाज़ा खड़ा किया। ईरान की सरकारी न्यूज़ एजेंसी फारस न्यूज़ ने इस बयान को ईरान के लिए रेड लाइन करार देते हुए खबरदार किया कि उसकी संगीन नताइज बरामद हो सकते हैं। इस वक्त अमरीका और ईरान के दरमियान जौहरी मुआहदे पर बातचीत जारी है, जिसके दौरान इस किस्म के बयानात कशीदगी को मज़ीद बढ़ा सकते हैं। एक आला ईरानी अहलकार ने नाम जाहिर न करने की शर्त पर कहा है कि अगर अमेरिका वाकई सिफारती हल चाहता है तो उसे धमकियों और पाबंदियों की ज़बान तर्क करनी होगी। उन्होंने कहा कि इस किस्म की धमकियां ईरान के कौमी मफादात के ख़िलाफ़ खुली दुश्मनी हैं। सदर ट्रंप बुध के रोज़ वाइट हाउस में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा था, मैं चाहता हूं कि जौहरी मुआहदा इतना सख्त हो कि हम मुआयनाकारों के साथ किसी भी जगह जा सकें, जो चाहे हासिल करें और जो चाहे उड़ा दें, लेकिन किसी इंसान की जान न जाए। हम किसी लेबॉरेटरी को उड़ा सकते हैं बशर्ते कि वहाँ कोई मौजूद ना हो। तो नाज़रीन गिरामी, इस तरह जाहिर सी बात है कि आप किसी मुल्क पर जबरन बैठ कर के अपनी बात मनवाने की कोशिश करेंगे तो ईरान, जो अपने आप को जौहरी ताकत भी कहता है और मुख्तलिफ़ किस्म के हथियारों से लेस है, जिसका सपोर्टर चाइना भी है, तुर्की भी है, रशिया भी है, तो ऐसे हालात में किस तरह से अमेरिका के सामने घुटने टेक सकता है। यही वजह है कि ईरान बारहा कह रहा है कि हम मुआहदा करने को तैयार हैं, लेकिन हाँ, आप हमें बराबर का तो समझें। आप बराबर का समझते नहीं हैं, दबाव डालने की कोशिश करते हैं। तो ऐसी दबाव डालने की सूरत हाल में या डरा कर आप हमसे कुछ भी नहीं हासिल कर सकते। ये वाज़े तौर पर ईरान पहले से भी कहता आया है अमेरिका को, और आज भी यही कह रहा है। नाज़रीन गिरामी, फ्रांस गाज़ा की पट्टी के मज़लूम मुसलमानों को लेकर के कुछ ज़्यादा ही फ़िक्रमंद नज़र आ रहा है। ये वही मुल्क है जो शुरू में पूरी तरह से जालिम दहशतगर्द सहनी दरिंदों को खुली छूट दे दी हमला करने की, हथियार फराहम करे, और अब जब वहाँ पर सब कुछ तहस नहस हो चुका है तो वो इसराइल को जो है तनकीद की जद में लिया हुआ है। फ्रांसीसी सदर इमैनुअल मैक्रोन ने कहा है कि मगरिब को इस सूरत में दुनिया की नज़रों में तमाम साख खोने का ख़तरा है अगर वो गज़ा को छोड़ देता है और इसराइल को जो चाहे करने देता है। सिंगापुर में शिंग्री ला डायलॉग दिफाई फोरम में एक तकरीर में उन्होंने कहा कि इसीलिए हम दोहरे मेयार को मुस्तरद करते हैं। उन्होंने कहा यही उसूल यूक्रेन की जंग पर भी लागू होता है। मैक्रोन ने कानून की हुक्मरानी पर मबनी नए इत्तेहादों की तामीर और ताकत और सुपर पावर्स के तसल्लुत के सामने दोहरे मेयारात को मुस्तरद करने पर जोर दिया। फ्रांसीसी सदर ने फ़िलिस्तीनी रियासत को तस्लीम करने को सिर्फ अखलाकी फ़र्ज़ ही नहीं बल्कि सियासी ज़रूरत करार दे दिया है, और फ़िलिस्तीनी रियासत को तस्लीम करने के लिए कुछ शराइत भी उन्होंने पेश कर दी हैं। एक तरफ आलमी सतह के ममालिक के ये बयानात हैं, तो तीसरी जानिब जालिम दहशतगर्द सहनी दरिंदे अपनी दरिंदगी में कमी नहीं ला रहे। नाज़रीन गिरामी, आज की ताज़ा खबर आप लोगों के सामने रखूँ 31 मई की,
تو قابض صہیونی درندوں نے شام کے ساحلی علاقوں پر بمباری کی۔ ایک کسی بھی پڑوسی ملک میں گھس جاتا ہے اور کہیں بھی بمباری کرتا ہے، اور اس جو ہے پاگل سانڈ کو کوئی روکنے والا نہیں۔ لاطانیہ اور طرطوس دھماکوں سے لرز اٹھا۔ جمعہ کی شام کے ساحلی علاقے لاطانیہ طرطوس کی فضا صہیونی درندگی سے گونج اٹھی تھی۔ شامی ذرائع ابلاغ کے مطابق قابض ظالم دہشتگرد صہیونی درندوں نے شام کے مغربی ساحل پر واقع عسکری ٹھکانوں کو نشانہ بنایا تھا۔ بے گناہ انسانوں کو خوف، آنسو اور تباہی میں اس فضائی بمباری نے ایک بار پھر دھکیل دیا ہے۔ ادھر عالمی ادارے صحت کی خبریں آئیں اور انہوں نے کہا غزہ میں بچے بھوک سے مر رہے ہیں، دوا نہیں، کھانا نہیں، زندگی دم توڑ رہی ہے۔ حنان بلخی نے واضح طور پر کہا ہے کہ غزہ میں صحت کا بنیادی ڈھانچہ مکمل طور پر تباہ ہو چکا ہے۔ عالمی ادارے صحت کی مشرقی بحر متوسط کی علاقائی ڈائریکٹر حنان بلخی ہیں۔ انہوں نے ہی غزہ کی دل دہلا دینے والی صورتحال پر یہ تبصرہ کرتے ہوئے انہوں نے کہا ہے کہ اسرائیل کے مسلط کردہ ظالمانہ محاصرے کے باعث قحط اپنی انتہاؤں کو چھو رہا ہے، جہاں غذا اور دوا کی شدید قلت کے سبب نہ صرف بچے بلکہ بڑے بھی موت کے منہ میں جا رہے ہیں۔ لوگ انتہائی غیر انسانی اور خطرناک ماحول میں جی رہے ہیں۔ وہاں صفائی کا نام و نشان نہیں، جبکہ صفائی صحت کی بنیاد ہوتی ہے، اور جب وہی نہ ہو تو بیماریاں پنجے گاڑ لیتی ہے، یعنی کہ آسمان سے بھی موت برستی ہے، بھوک کی وجہ سے بھی مر رہے ہیں، دوا نہ ہونے کی وجہ سے بھی جو بچے کچے ہیں وہ وہاں کی گندگی کی وجہ سے بیمار پڑ کر مر جائیں گے۔ کس قدر انسانیت سوز اور بھیانک بحران ہے اس وقت ناظرین گرامی، غازہ پٹی کا ایک انسان تصور کر کے بھی جو ہے دہل جاتا ہے۔ لیکن غازہ کے مظلوم مسلمان اسی طرح کی سچویشن میں جی رہے ہیں۔ قابض ظالم دہشت صہیونی درندے اسرائیل کی ڈرون کی جارحیت کی وجہ سے فجر کی نماز کے لیے جانے والا ایک لبنانی شہری بھی شہید ہونے کی خبریں آ رہی ہیں۔ آج صبح لبنان کے جنوبی علاقے دیر الزہرانی میں گاڑی پر ظالم صہیونی درندوں نے یہ ڈرون حملہ کیا تھا، جس کے نتیجے میں ایک بے گناہ لبنانی شہری محمد علی جمول شہید ہوا۔ یہ حملہ اس وقت ہوا جب وہ نماز فجر کے لیے اپنی مسجد کی گاؤں جا رہا تھا۔ یہ ہے ناظرین گرامی ظالم صہیونیوں کی درندگی۔ نائجیریا سے خبر یہ آ رہی ہے کہ یہاں آنے والے سیلاب نے 150 لوگوں کی جان لے لی ہے، یعنی کہ مرنے والوں کی تعداد 150 کو پار ہوئی۔ ہزاروں لوگ اس وقت بے گھر ہو چکے ہیں، بلکہ 3018 افراد کے 265 گھروں سے ڈسپلیس ہونے کی یعنی بے گھر ہونے کی اور 265 گھر جو ہے وہ ڈسٹرائے ہونے کی خبریں سینٹرل نائجیریا سے آ رہے ہیں۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس وقت جو ہے نائجیریا کا ایک علاقہ مکمل سیلاب کی زد میں ہے۔ ادھر ناظرین گرامی پاکستان اور افغانستان کے درمیان میں جو دوریاں، جو تلخیاں تھیں، وہ لگتا ہے کہ ختم ہو رہی ہیں۔ اب خبر آ رہی ہے کہ ڈپلومیٹک ٹائز ہوا ہے پاکستان اور افغانستان میں، اور انہوں نے جو ہے ہر ممکن الگ الگ اعتبار سے اس وقت دونوں ایک دوسرے کے ممالک کے سفیروں کا استقبال کرتے ہوئے اپنی چیزوں کو ایک دوسرے کے سامنے رکھنے کی کوشش ہو رہے ہیں۔ ناظرین گرامی پوری دنیا میں کسی نہ کسی اعتبار سے جو ہے اس وقت اللہ کے عذابات ہی کہہ سکتے ہیں، کہیں طوفان ہے، کہیں سیلاب ہے، کہیں طوفانی ہوائیں، کہیں آگ کا عذاب تو کہیں کچھ۔ ایسی ایک خبر ایک بار پھر برفانی طوفان کی مصر کے شہر اسکندریہ سے آ رہی ہے، جہاں پر اس وقت ایمرجنسی کے حالات کا نفاذ کا اعلان ہوا ہے، یعنی ہنگامی حالت کا نفاذ۔ گورنریٹ میں تمام انتظامی ایجنسیاں ہائی الرٹ پر ہیں، اس طرح کی خبریں بھی آ رہی ہیں۔ بارش اور مختلف شدت کی ہوائیں چل رہی ہیں۔ بلند ترین سطح پر اس وقت جو ہے طبی ٹیموں کو کر دیا گیا ہے، کیونکہ گورنریٹ کو موسم کے غیر معمولی اتار چڑھاؤ کا سامنا ہو رہا ہے۔ مصری وزارت صحت نے یہ بھی کہا ہے کہ ایمبولینس اہم سڑکوں شاہراہوں پر چوکس ہے۔ گنجان آباد علاقوں اور بڑے اجتماع کی جگہوں پر اضافی گاڑیاں بھی تعینات کر دی گئی ہیں۔ ناظرین مجھے اجازت ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بچ پاتا ہے کوئی صحافی کی نگاہوں سے
ملاتا ہے یہ لوگوں کو محبت کی پناہوں سے، کرم اور درد مندی کا ہے ایک سنسار سیدھی بات، عزیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار سیدھی بات، عزیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار سیدھی بات۔ یہ چینل حق نگر بن کر کچل دیتا ہے فتنوں کو،